سید وقار حسین زیدی سے انسان بابیا محمد اشرف دیوگا سے اپنے گھوڑے جبادی سولے تو خوش ہوگے دو ہزار روپے حوصلہ افزائی پاکستان سرندر گھوڑا گھوڑا چڑھدا سورج ملکیت گھوڑا جناب چودھری محمد فاروق چھترو رئیس اعظم بھڈیال آزاد کشمیر شاہ سوار اعظم ملک حق نواز حیات کاوٹو ضلع فیصل آباد ہاں یہ پروگرام باقاعدہ ریکارڈ شدہ ہے پنجاب رنگ یوٹیوب چینل ایڈمن زمار سید وقار حسین زیدی آل عمران چوک تحصیل بھوانا ضلع چریا
Mar Muhammad Hussein Juna, Mar Umar Ayat Juna, Raymond Kamal. Hayat dengan